इंसानों की चादर जो उचतदा तमाम इंसानों के उलुल आज़म और लुई लुई हस्तियाने बरगुजीदा हस्तियाने लुई शान वाला हस्तियाने जागीर पोत दिचा शान निश्त्याग सूख दी अंबिया अलैहिस्सलाम और कुरान दा फैसला के नबी गैबदान न दे नबी आलिमुल गैब न दे और उसकी अवसरे विच दी वली त अरसी पता लगी मुनकिर कुरान दे गुस्ताखी अंबिया दे और के दे द कुरान इनकार की द अंबिया गुस्ताखी की जगह कुरान दा फैसला के नबी तारसी पता अल्लाह अकबर और दूध राग परिंदा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाए चरतवी गैर हाजिर अल्लाह अकबर कुरान खुआवरे सोई कुरान हुदहुद वही आहत्तु बिमा लम तुहित बिही अल्लाह सतर्जुमा था आहत्तु बिमा लम तुहित बिही ए सुलेमान अलैहिस्सलाम ज फजुल सफर बानम तले बल्कि ज दासी जे तलाड़लम और दासी जे नमी इल्म रावड़ कि अल तक इस्ताद इल्म रसाई न दशवी हदूद गुस्ताख थी कि दा खबर गुस्ताख है वे अल्लाह वो कुरान के जिक्र कोला अहत्तु बिमा लम तुहित बिही ए सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम दास जे तलाड़लम कि अल तस्ताद इल्म रसाई न दशवी व्यागा कम जे दे वे जितु का मिन नबइन वजितुका मिन सबइन बिनबइन यकीन और माता ता स्ताप गावन की यौ बादशाहिदा यौ हुकूमत ते यौ सुल्तानत ते दागी हुक्मरान बिल्किस दा और जता तो दागी खबर रसानी को दागी खबर मिलावड़ करीब बादशाहिदा और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम था पतनिश्ते जंदे पैगंबर था करीबी गावन की दा पतनिश्ते च बादशाह मुल्क सभा के चादा हुदहुद वर्ता और कुर्बान द कुरान ना तमाम शकूक इजाल की पिछले सुखदा हुई च सुलेमान तो पता लेकिन इजहार नो करे कुरान पाक साफ हुई सो की आगा हुदूद बयानों का हजरत सुलेमान फरमाई इज़हब बि किताबी हाजा ए हुदहुदा उस दस्ता सच्चाई मालूम चिता मात रिश्ता विल्दी या ता मात दरू विल्दी जमादा पैगाम खतूसा दी की दावत इस्लाम दे कि जवाब राशिन उस्ताद सच्चाई ब मालूम शी आलिमुल गैब सोकते और दा हजरात दगे हुदहुद न मिलांदी हुदहुद आलिमुल गैब सोक दी बला दरता मिंगी वाकम दर तजक्कर का देना मख की और कुर्बान अल्लाह इंतखाब ना सूरत तो नुम इखद सूरत नमल यानी आओ सूरत चिपाए के देव गैरतीन नमल अकीदा जिक्र था देव मुआहिद नमल अकीदा जिक्र और ऐलान दे चो खलका इंसान को अशरफुल मखलूकात थे न तो गोरे मिंगी न लान दिन से मिंगी दा अकीदा दा चाल मुल्गैब सिर्फ महंगे सोई या अय्युहन नमल दुखुलू मसाकिनकुम ला यख्तिमन्नकुम सुलैमान व जुनूदु ओ महंगो अखपल अखपलू कुडुता ज़ीनु तलार शे गोए तासु सुलेमान दगी लखकर पाए मालन की वली सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा मनीष दा ख्याल की रातेशी चाहे तो पति यो महंगे दखलांद की महंगे जवाब वर की चिदीदा दानिस्ता सवाल ही निशी पैदा के दे चिद हजरत सुलेमान या असहाब सुलेमान दल अखपो बांधी तासो जख्मियान शे सोचो कहता दो सबक दरकम यो नुक्ता इंदा सवाल ही निशी पैदा के दे कि हजरत सुलेमान गुरी फौज द सुलेमान लश्कर द सुलेमान सादा सफा अल्फाजों के असहाब द सुलेमान सहाबा इकराम द सुलेमान अलैहिस्सलाम साल ही निशी पैदा के दे
چې اصحاب سلیمان ته پته چې دا لښکر د مینګو دی دی د دانستا اصحاب سلیمان خو تاسو نشي پایمال کوله ها البته یو صورت ته چې وهم لا يشعرون کہ چر تاسو داغي د خپل اند راځي نو صرف یو صورت چې هغه ته پته نه چې لاندې لښکر او فوج دي چا روان دي نګیم دا عقیده ده چې نن سلیمان غیب دان دی نه اصحاب یو مفسر واقع لیکل د عجیب وای دنیا کې دو افواج دي دو ډلې دي یو فوج سلیمان دی او بل فوج د محمد رسول الله دی سره یو نقطه درکوم دنیا کې دو ډلې دي دو افواج دي دو لخکر دی دو قسم اصحابو یو لخکر یو فوج یو ڈلا دا حضرت سلیمان علیہ السلام اور دیم فوج دیم لخکر دا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے اور دا اصحاب سلیمان تعریف چاہ کرے دے مینگی نقطہ یاد ساتھ ہے اصحاب سلیمان تعریف چاہ کرے دے اور اصحاب محمد رسول اللہ تعریف چاہ کرے دے اللہ اصحاب سلیمان تعریف چاہ کرے دے مینگے ہوئی وہم لا یشعرون دی دو دانستا اصحاب سلیمان پچاس جاتے نہ کئی اصحاب سلیمان تعریف کو ان کے مینگے اور اصحاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کو ان کے اللہ سورہ فتح کے راضی لو تزیلوا لعذبنا الذین او صحابہ کرامو دا نغوارم او دا خندا چې تاسو د لاسنا بے علمۍ کې خلق وفات شي مرشي او نه صحابہ کرامو دا خواہشو التکی سورہ فتح کې یعنی مختصر دا اللہ تعریف کی کہ صحابہ کرام دا محمد عربی فوج دا محمد عربی لخکر دمرا پاکیزہ دمرا پاک دامن دمرا صاحب عدل دمرا صاحب انصاف دی کہ سرد پوی نہ دی ہرگز جاتے نہ کئی اصحاب سلیمان تعریف چاہو کا مینگی اور اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کو ان کے اللہ پخپل دے کہ اللہ فرمائے کہ اصحاب رسول اللہ سرد علم نہ زیادتے نہ کی نہ کم حضراتو چخپل کتابوں نے لکل دی اور اصحاب محمد رسول اللہ باندھے تان زنی کرے دا داری ایمان آگے پر نیشے صاف کے دے سو پر چاہے صحابہ اکرام مطالعہ صحیح اور صاف عقیدہ و نصر اور ولی عشق رسول دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم غرضا من بعدی او خلقو اللہ نو یری گئے اللہ خوف اخفظنو کی پیدا کرے اللہ اللہ فی اصحابی خدای نو یری گئے زماد اصحاب مبارکی لا تتخذوهم من بعدی غرضا او مان پستا زما اصحاب تا زما صحاب اکرام دخپل د تنقیدونو نشانی مگر زوئے حضرت دا فرمائے کہ لا تتخذو من بعدی مان رستو ولی کچری چا کرو یا کی وقت کی نبیا خو اللہ اکبر اور بیا جناب رسول اللہ قانون خی من احبهم او اتما امتیانو چکم یو انسان زما صحابو سر من ساتی نو تاسو ټول مسلمانان گواشه چې داغي انسان پزړه کې محمد رسول الله سره محبت دی ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم او چې چا زما صحابو سره عداوت وی دشمنی وی باغی شان کی گستاخی کی باغی باندې تانزنی کی باغی باندې گرفت کی نو تاسو یعنی پوښه د څه خبره تاسو گواشه چې داغي پزړه کې ما سره عداوت او بغضی الله نمنګه سلیمان سوئی لا یحتمنکم سلیمان
وجنودو چې دن شي چرتدانی چې د حضرت سلیمان د خپل اندران شي او د حضرت سلیمان د فوج د خپل اندران نشي په داسې حال کې وهم لا يشعرون چاغي ته پته نه منګي وی عالم الغیب الله دې هدهد وی عالم الغیب الله دې نو الله د موږ په دې عقیده مضبوط او کلک ساتي ان شاء الله کې بیا چترال مفصل بیان دی او الحمدلله